وعن ثوبان رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأعلمن أقوام من أمتي يأتون يوم القيامة بحسنات أمثال جبال تهامة بيزا فيجعلها الله حباء منثورا فقال ثوبان يا رسول الله صفهم لنا جلهم لنا ألا نكون منهم ونحن لا نعلم قال أما إنهم إخوانكم ومن جلدتكم ويأخذون من الليل كما تأخذون ولكنهم إذا خلوا بمحارم الله انتهكوها رواه ابن ماجہ في ابواب الزهد. ابن ماجہ کی حدیث ہے, راوی حدیث حضرت ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ, وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لَأَعْلَمَنَّ أَقْوَامًا مِّنْ أُمَّتِي اپنی امت کے ان لوگوں کو میں اچھی طرح سے جانتا ہوں, بہتر طریقے سے جانتا ہوں. یاتون یوم القیامت بحسنات جو قیامت کے دن بڑی بڑی نیکیاں لے کر کے آئیں گے, امثال جبال تہامہ بیزن تہامہ پہاڑ جیسی بڑی بڑی نیکیوں کا انبار ان کے پاس ہوگا, لیکن کیا ہوگا؟ فَيَجْعَلُهَا اللَّهُ حَبَاءً مَنْثُورًا اللہ تبارک و تعالی ان کی بڑی بڑی نیکیوں کو, پہاڑ جیسی نیکیوں کو ہواؤں میں ریت کے ذرات کے اڑنے کی طرح اڑا دے گا, یعنی اس کی کوئی حیثیت نہیں ہوگی. اللہ اکبر, اتنا اہم معاملہ ہوگا. جس طرح سے جب ہوا چلتی ہے تو جو ذرات ہوتے ہیں وہ ہوا کے ساتھ اڑتے رہتے ہیں, اسی طرح سے بڑی بڑی وزندار نیکیاں اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک اسی طرح سے بے وقعت ہوں گی, معمولی ذرات جیسی حیثیت ہوں گی. فَيَجْعَلُهَا اللَّهُ حَبَاءً مَنْثُورًا اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی نیکیوں کو بے وقعت اور بے وزن بنا کر کے چھوڑ دے گا. صحابی رسول حضرت ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوراً سوال کرتے ہیں, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صفہم لنا جلہم لنا, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ بد نصیب کون لوگ ہوں گے, یہ کون لوگ ہوں گے جن کی نیکیاں ہوں گی لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ برباد کر دے گا, قبول نہیں کرے گا. اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایسے لوگوں کے بارے میں ہمیں بتلائیے, ایسے لوگوں کی صفات کو ہمیں بتلائیے, کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم بھی لا علمی میں انہی لوگوں میں شمار ہو جائیں. کہتے ہیں ثوبان اما انہم اخوانکم وہ تمہارے ہی بھائیوں میں سے ہوں گے, ومن جلدتکم وہ تمہارے ہی قوموں میں سے ہوں گے, اور اہم معاملہ کہ ثوبان وہ تمہارے ہی لوگوں میں سے ہوں گے, وہ تمہاری ہی قوموں میں سے ہوں گے, اور ایک عجیب بات وَيَأْخُذُونَ مِنَ اللَّيْلِ كَمَا تَأْخُذُونَ. ثوبان جس طرح سے آپ لوگ رات میں قیام کرتے ہو, تہجد کا اہتمام کرتے ہو, رات کا آخری حصہ اللہ کے لیے لگاتے ہو, وہ لوگ ایسے ہی ہوں گے, وہ لوگ بھی رات میں قیام کرنے والے ہوں گے, اللہ تبارک و تعالیٰ کو پکارنے والے ہوں گے, جی یہ نیکیاں بھی ہوں گی. پھر معاملہ کیا ہوگا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, پھر معاملہ کیا ہوگا جب اتنی بڑی بڑی نیکیاں ہوں گی پھر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نیکیوں کو ضائع کر دے گا, برباد کر دے گا, معاملہ کیا ہوگا؟ کہتے ہیں ثوبان ایک خامی اس کے اندر ہوگی, بہت بڑی خامی, وَلَكِنَّهُمْ اِذَا خَلَوْا بِمَحَارِمِ اللَّهِ اِنْتَهَكُوهَا جب تنہائی کا وقت پائیں گے, جب فرصت کا وقت پائیں گے, جب بند کمرے میں ہوں گے تو حرام کام کریں گے, حرام کام کریں گے, فحش کام کریں گے, حرام کام کریں گے فرصت کے وقت میں, جب دنیا دیکھ نہیں رہی ہوگی تو بند کمرے میں وہ غلط کام کریں گے. کہاں ہیں موبائل کے غلط استعمال کرنے والے, کہاں ہیں لوگوں کے سامنے تو دکھاوا دکھلانے والے, اور جب تنہائی میں جائے تو اپنے موبائلوں کا غلط استعمال کرنے والے, حرام چیزوں کو دیکھنے والے, حرام چیزوں کا استعمال کرنے والے. حدیث رسول کہتی ہے کہ ساری نیکیاں برباد ہو جائیں گی, سارے اعمال برباد ہو جائیں گے, اللہ تبارک و تعالیٰ پہاڑ جیسی نیکیوں کو بے وقت بنا کر کے چھوڑ دے گا. تنہائی میں عمل کرنے کے بعد تنہائی میں جا کر کے اگر برائی کر رہے ہیں, حرام کام کی جانب ہماری رغبت ہو رہی ہے, ہماری چاہت ہو رہی ہے اور حرام کام کر رہے ہیں, یاد رکھیے گا اللہ تعالیٰ سے ڈریے, اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف کھائیے, ہم کیا کر رہے ہیں اللہ دیکھ رہا ہے, اور یہ اتنا بڑا جرم ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانے والی نیکیوں کو برباد کر دے رہا ہے. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.